मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अलिफ लाम रा हुरूफ मुक़त्तात में से है। किताबुन उहकिमत आयातुहु, ये किताब है ये जिसको तुम पढ़ रहे हो। उहकिमत आयातुहु, इसकी आयात बहुत मजबूत की गई हैं, मुहकम की गई हैं, दलाइल से उनको मजबूत किया गया है। यानी ऐसा कलाम है जिसको सुन के तुम कहोगे कि एक पायदार कलाम है, एक ऐसा कलाम है जिसकी कोई मजबूत बेस है। जब कोई बात कर रहा होता है ना, तो कुछ लोग होते हैं इधर उधर की फेंक रहे होते हैं, वो खुद भी कंफ्यूज होते हैं कि कहना क्या चाह रहे हैं। बाज़ दफ़ा मुतज़ाद होता है उनकी बातों में, तो और बाज़ दफ़ा जब कोई बात कर रहा होता है हम कहते हैं यार एक जानदार बात की है इसने, इख्तलाफी मसले में इसने बड़ी एक जानदार बात की है, मुख्तलिफ डिबेट में इसकी बात में बड़ा वज़न था। तो ये मतलब है उहकिमत आयातुहु का, कि एक कलाम है, एक किताब है जिसकी आयात को, जिसके जुमलों को, जिसके सेंटेंसेस को बहुत मजबूत किया गया है। सुम्मा फुस्सिलत, और फिर सिर्फ मजबूत नहीं किया गया, उसको तफसील से बयान किया गया है, यानी खोल खोल के आयतों को बयान किया गया है। आम तौर पे जो मजबूत कलाम होता है वो इंतहाई मुख्तसर और मुश्किल कलाम होता है, उसकी शुरुआत देखनी पड़ती हैं, लिखनी पड़ती हैं, उसमें डिटेल नहीं होती। वो आम तबका जो है ना, उनको अपील नहीं कर रहा होता, वो बहुत ही पढ़े लिखे किस्म के लोग उसको समझते हैं। लेकिन कुरान में ऐसा नहीं है। कुरान कह रहा है सुम्मा फुस्सिलत, फिर इसमें एक बात यह भी है कि इसकी आयतों को खोल खोल के बयान किया गया है। वरना इंसान जब किसी बात को तफसील से बयान करता है ना, तो फिर वो लुढ़खड़ा जाता है उसमें। कहते हैं ना टू द पॉइंट बात और मुख्तसर बात जानदार होती है। वो इसी वजह से होती है कि आप जब बात की डिटेल में जाते हो तो गड़बड़ कर जाते हो आमतौर पर। लेकिन कुरान की ये बलागत है, मजबूत कलाम है लेकिन वो मुगलक नहीं है। ऐसा नहीं है कि समझ में ही ना आ रहा हो, बहुत आसान कर दिया अल्लाह ने उस कलाम को। सुम्मा फुस्सिलत, तफसील से यानी आसान तरीके से उसको खोल खोल के उसकी आयतों को बयान कर दिया गया है। और ये सब काम किसकी तरफ से हो रहे हैं? इंसानों की तरफ से नहीं हो रही है, बल्कि मिल्लदुन, ये कलाम उस ज़ात की तरफ से है, हकीमिन, जो बहुत हिकमत वाली ज़ात, खबीरिन, और हर चीज़ से बाखबर है। तो खुद सोचें, जो हम जो तज्ज़िया निगारों को देखते हैं ना, जो बाखबर होते हैं उनका कलाम मजबूत होता है। और अगर हिकमत भी हो कि क्या बात करने की है, क्या बात करने की नहीं है, तो कलाम में कैसी जान पैदा हो जाएगी। तो ये कुरान उस ज़ात का कलाम है, उस अल्लाह का कलाम है जो हिकमत वाली ज़ात है और हर चीज़ से बाखबर है, लिहाजा उसके कलाम में गलती नहीं हो सकती। अब इस कलाम के दो मज़ामीन हैं, दो मज़ामीन अल्लाह ने बयान किए। ज़ाहिर है दो नहीं है बल्कि बहुत सारे मज़ामीन हैं। तो दो मज़ामीन को इसलिए हाईलाइट किया जा रहा है कि ये इस कलाम में जो कुरान अल्लाह ने नाजिल किया है इसके अहम तरीन मज़ामीन में से हैं। तो उन दो मज़ामीन में से क्या है? अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह। पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट मज़मून है इसका वो ये है कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत गुलामी नहीं होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। जो मजहबी लोग नहीं हैं, जो सेकुलर लोग हैं, लिबरल लोग हैं, उन्होंने गॉड को सेकेंडरी करार दिया, दूसरे दर्जे पे रखा है। वो अपने मुल्की कवानीन को और अपनी आरा को, अपनी ख़ानदानी रसूमात को, अपने कल्चर को, अपनी अक़ल को सबसे पहले रखते हैं। लिहाजा कोई अपनी अक़ल का ग़ुलाम है। कुरान में एक जगह आता है कि अफ़रअयता मन इत्तख़ज़ इलाहहु हवाहु, क्या तुमने ऐसे शख्स को देखा जिसने अपनी ख्वाहिशात को खुदा बनाया हुआ है? तो बाज़ लोग अपनी ख्वाहिशात की इबादत भी करते हैं। तो ख्वाहिशात की इबादत क्या है? जो हमारा जो मज़हब से बागी तबका है, ज़िना कर रहा है और पता नहीं क्या क्या कर रहा है, शराब पी रहा है, वो ख्वाहिशात की पूजा कर रहे हैं। तो कुरान का जो सबसे बड़ा मकसद था कि सारी इंसानों को, सारी दुनिया के सारे इंसानों को एक जगह जमा किया जाए, और वो क्या है? खुदा की ग़ुलामी, कि हलाल व हराम करना, कानून साजी, ये बुनियादी तौर पे खुदा का काम है जिसने तुम्हें बनाया। तुम उसके मातहत रह के तो कानून साजी कर सकते हो, उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते तुम। तो ये कुरान का सबसे पहला दावा है जो बहुत ही मजबूत मजमून है कुरान का, और वो अल्लाह ने बयान कर दिया अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह, के इबादत से मतलब गुलामी, मुकम्मल तौर पे जो गुलाम हो तुम अल्लाह के हो, अल्लाह के आगे किसी और की तुमने नहीं सुननी। इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुम व बशीर। और ये जो कुरान ने मजमून बयान किया कि सिर्फ अल्लाह की इबादत होगी, तो ऐसे ही छोड़ नहीं दिया कि अब अगर कोई इबादत करता है तो भी ठीक है, नहीं करता है तो भी ठीक है। ना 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 ना, ऐसा नहीं है। इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन,
اس مضمون کی تکمیل اس سے ہوگی کہ اے نبی آپ ان کو بتا دیجئے کہ میں تمہیں ڈرانے والا بھی ہوں اور خوشخبری دینے والا بھی. تو اگر تم اللہ کی عبادت پہ آؤ گے تو جنت کی خوشخبریاں ہیں تمہارے لیے، اور اگر اس راستے کو تم نے چھوڑ کر اللہ کے قوانین پر دوسرے قوانین کو ترجیح دی، یا اپنی عقل کو یا اپنی خواہشات کو ترجیح دی، تو میں ڈرانے والا بھی ہوں، پھر جہنم کی آگ سے ڈر جاؤ. یعنی یہ اس مضمون کی تکمیل ہے. دوسرا اس کا اہم ترین قرآن کا مضمون کیا ہے؟ وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. دوسرا مضمون یہ ہے کہ اپنے رب سے توبہ استغفار کرو. کیسے پیارا کلام ہے اور کیسی جاندار باتیں. کیا مطلب؟ تم نے خدا کی غلامی کرنی ہے، غلامی کرنی ہے تم نے. بیسک مضمون تو یہ ہے. ظاہر ہے جب تم غلامی میں آ جاؤ گے ایک دفعہ تو 100% دنیا میں پورے طور پر اس غلامی کا حق کوئی بھی ادا نہیں کرتا. کوتاہیاں ہوتی ہیں ہر انسان سے. آپ کسی ملک کی قوانین کو اپنے اوپر لاگو کرتے ہیں کہ میں اس ملک کے قوانین کا احترام کروں گا، پھر بھی کہیں غلطی سے قانون ٹوٹ جاتا ہے آپ سے. تو اسی طرح اللہ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے اللہ نے کہا کہ اگر کبھی اس کی مخالفت ہو، ان استغفروا ربکم، تو اپنے رب سے توبہ اور استغفار کرو. اور خاص طور پر جن لوگوں سے شرک ہو چکا ہے، قرآن دنیا میں آنے کے بعد وہ شرک سے توبہ کریں. ثم توبوا الیہ، پھر غلطی سے توبہ کرنے کے بعد توبوا الیہ، اسی اللہ کی طرف متوجہ رہو. یعنی قرآن کا اللہ نے خلاصہ ان 2 آیتوں میں بیان کر دیا کہ قرآن حکم دے رہا ہے کہ اس بات کا التزام کرو کہ آج کے بعد میں صرف اور صرف خدا کو، اللہ کو اپنا بڑا مانوں گا. میں اس کے قانون کے آگے کسی کی نہیں سنوں گا. جب تک آپ یہ التزام نہیں کر لیتے اور اسی راستے کو برحق نہیں سمجھتے، اس وقت تک آپ اسلام کے دائرے میں داخل نہیں ہوتے. اور پھر عملی کوتاہی اگر ہو رہی ہے تو اس کے لیے توبہ استغفار. اور توبہ استغفار کی بھی اللہ نے شرط بیان کر دی کہ یہ نہیں کرنا کہ توبہ کی پھر گناہ کیا، توبہ کی پھر گناہ، نہ نہ نہ. ثم توبوا الیہ، توبہ کرنے کے بعد پھر اس اللہ ہی کی طرف متوجہ رہنا ہے. یعنی اس توبہ پر قائم رہنے کی بھرپور کوشش کرنی ہے. پھر کیا ہوگا؟ یمتعکم متاعا حسنا، دنیا میں اس کا یہ انعام ملے گا کہ اللہ تمہیں اچھی زندگی عطا کرے گا، پاکیزہ زندگی عطا کرے گا، جس کو قرآن میں دوسرے مقام پہ آتا ہے ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ. اے اللہ دنیا میں ہمیں پاکیزہ زندگی دے. دیکھیں عیاشی غیر مسلموں کے پاس بھی ہوتی ہے، اور عیش و عشرت کی زندگی اہل ایمان بھی گزارتے ہیں، لیکن دونوں کے عیش و عشرت میں بہت فرق ہوتا ہے. ایک پاکیزہ عیش و عشرت ہے اور ایک وہ ہے جو گندگی میں منہ مارنے کے مترادف ہے. تو اللہ کہتے ہیں تم اگر اپنے عقیدے کو درست کر کے اللہ کی عبادت پہ آ جاؤ اور اعمال کو درست کر کے توبہ استغفار کے راستے پر آؤ اور گناہوں کو چھوڑنے والے راستے پر آ جاؤ، تو پھر کیا ہوگا؟ تمہیں دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ایک اچھی زندگی عطا کرے گا جیسے کہ اہل ایمان کو ملتی ہے. لیکن وہ اچھی زندگی ایک وقت مقرر تک ہوگی، یعنی موت تک ہوگی، اور پھر اس کے بعد جنت ہے. یعنی دنیا میں بھی اچھی زندگی ملے گی. وَيُؤْتِي كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلًا، اور ہر فضل والے کو اس کا فضل بھی دے گا. کیا مطلب؟ تم توبہ استغفار کر کے سیدھے راستے پہ چلے تو اس پر بھی انعام ہے، اور اگر تم نے کوئی اضافی کام کی اللہ کی خاطر، فضل کہتے ہیں اضافے کو. ایک تو ہے نا فرائض واجبات آپ پورے کر لیں، اسلام کے بیسک احکام کو پورے کر لیں، اور ایک ہے والسابقون السابقون میں داخل ہو جائیں. یعنی ہر عمل میں ایکسیلنسی پیدا کریں. آپ جتنے صدقہ آپ پر واجب نہیں ہے اس سے زیادہ شروع کر دیں، جتنی نماز آپ پر لازم نہیں ہے اس سے زیادہ شروع کر دیں. لوگوں کے ساتھ جتنا حسن سلوک آپ پر واجب نہیں ہے پھر بھی آپ اس سے بھی زیادہ حسن سلوک شروع کر دیں. تو کوئی بھی اضافی نیکی کرے گا تو ایسے ہر فضل والے کو، یعنی اضافی نیکی والے کو، فضلہ، اس کا فضل یعنی اس کے فضل کا بدلہ دے گا. تو برائیوں سے بچو گے جنت ملے گی، اور اچھے مزید کام کرو گے تو اعلیٰ درجے کی جنت ملے گی. وَإِن تَوَلَّوْا، لیکن اگر تم نے اس دعوت کو ٹھکرا دیا، یہ قرآن کے 2 بیسک مضامین ہیں نا، اسی کی تکمیل بیان ہو رہی ہے. اگر تم نے اس دعوت کو ٹھکرا دیا تو یہ آپشنل نہیں ہے. خدا پر ایمان اور عمل صالح یہ آپشنل نہیں ہے کہ جو کر لے ٹھیک ہے، نہیں کرے تو بھی ٹھیک ہے. نہ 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 نہ. وَإِن تَوَلَّوْا، اگر تم نے اس دعوت کو ٹھکرا دیا، فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ، تو اے نبی ان کو بتا دیں میں بہت بڑے دن کے عذاب کا تم پہ خوف کرتا ہوں. اس لیے کہ جو عذاب جس دن آئے گا وہ بہت ہی بڑا دن ہوگا. تو وہ دنیا میں بھی آ سکتا ہے اور ورنہ آخرت میں تو یقینی ہے. رہا مسئلہ کہ جب ہم ان 2 چیزوں پر کو فوکس کریں گے کہ اللہ پر ایمان لے آئیں اور اعمال بھی درست کر لیں، اور یہ
یعنی یہ اپنے اوپر لازم کر لیں کہ ہر بات ہم نے اللہ کی مان کے چلنا ہے، تو شیطان ورغلاتا ہے کہ بھئی پھر یہ دنیا کے مزے تو کرکرے ہو جائیں گے. تو اللہ کہتے ہیں الی اللہ مرجعکم، اسی اللہ کی طرف تم نے لوٹ کر جانا ہے. آپ اس کو قرآن کا تیسرا مضمون بھی سمجھ سکتے ہیں اور پہلے دو مضمون کی تکمیل بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ ہی کی طرف تم نے لوٹ کر جانا ہے. یعنی یہ بھی ایک قرآن کا ایک اہم ترین مضمون ہے کہ یہ دنیا ختم ہو کے فنا نہیں ہو جاتی، بلکہ تم نے جانا اس اللہ کی طرف ہے. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. کیا مطلب؟ انسان کہتا ہے ہم نے اللہ کی طرف کیسے لوٹ کے جانا ہے، ہم تو مر کے ختم ہو جاتے ہیں، مٹی ہو جاتے ہیں. تو اللہ نے اس کا جواب دیا کہ نا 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 نا، جو پہلی مرتبہ پیدا کر سکتا ہے وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، وہ دوبارہ بھی پیدا کرے گا. تو اس بات کو، یہ جو الی اللہ مرجعکم جمیعا ہے، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ قرآن کے دو اہم ترین مضامین ہیں جن کو اللہ نے بیان کیا، ایک اللہ کی عبادت اور ایک عمل صالح اختیار کرنا. تو یہ باقی چیزیں اس کی تکمیل کے لیے ہیں. اور یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ تیسرا مضمون بھی اللہ نے بتایا کہ الی اللہ مرجعکم، یہ بھی قرآن کا ایک امپورٹنٹ مضمون ہے کہ دنیا کہتی ہے کہ ہم مر کے ختم ہو جاتے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے مرنے کے بعد تم نے اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اور قرآن یہ بتانے کے لیے بھی آیا ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. آپ اس زمینی اسباب کو دیکھ کے یہ نہ سمجھیں کہ جو کچھ ہے بس یہی ہے، یہ تو اللہ نے پیدا کی ہیں، تو اللہ دوبارہ بھی پیدا کر سکتا ہے. الا انہم یثنون صدورہم لیستخفوا منہ. مشرکین مکہ یہ کیا کرتے تھے کہ جب اس طرح کی باتیں سنتے اسلام کے بارے میں تو خفیہ سازشیں کیا کرتے تھے چھپ چھپ کے بیٹھ کے.